ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں طارق صفی الرحمن مبارک پوری آپ تمام حضرات کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے روزے کو قبولیت بخشے۔ تقبل اللہ منا و منکم صالح الاعمال۔